أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج انشاءاللہ سب اجل ہم بات کریں گے مینس ویئر کی الحمدللہ رب العالمین ہٹ ترین ہماری جو ورائٹی ہے نور جول اسی کا یہ والیوم لانچ کریں گے کلر اس میں تقریباً 7 یا 8 میں بھی اس سے زیادہ ہوں لیکن کوشش کریں گے ابھی آپ کو 7 کلر دکھائیں ان میں سے کوئی بھی 5 آپ کو آئیں گے فرسٹ آف آل تو یہ وائٹ دکھا دیں گے ایک عرض یہ ہے کچھ دوست کہتے ہیں جی لون چاہیے جی یہ لون ہی ہے جو کہتا ہے جی سافٹ کاٹن چاہیے جی یہ سافٹ کاٹن ہی ہے کوئی کہتا ہے جی مجھے وہ والی کاٹن چاہیے جس کو کلف یا مایا جو بولتے ہیں وہ لگانی ہو جیسے یہ میں نے بالفرض پہنا ہوا ہے یہ والی کوالٹی تو نہیں ہے یہ جو ہمارے کنز مین تھی وہ پہنی ہوئی ہے اس کو ذرا کچھ کلف لگی ہوئی ہے اس طرح والا چاہیے اس کو آپ وہ بھی لگا سکتے ہیں لیکن اس فیبرک کا اگر کہتے ہیں کسی چیز کا مزہ لینا ہو تو اس کو سافٹ ہی رہنے دے ود آؤٹ کلف یا مایا جس کو بولتے ہیں اسٹارچ بھی بولتے ہیں وہ نہ لگائیں اس کو بہت سافٹ ترین ہے کوالٹی الحمدللہ رب العالمین بہترین ہے کوالٹی آپ کو بہت پسند آئے گی جنہوں نے ابھی تک نہیں منگوایا کچھ کسٹمرز تو ایسے ہیں جو الحمدللہ روٹین وائز یہ کافی منگوا رہے ہیں نور گل اس کے اوپر سٹیمپس لگی ہوں گی میں بھی کچھ سوٹ ایسے ہوں جن کے اوپر سٹیمپس نہ لگی ہوں لیکن اگر ہم نے بھی لگوائے ہیں تو وہ نور گل ہی ہوگا ہوتا یہ ہے جب جس مشین پہ یہ سٹیمپس لگتی ہیں نا تیاری کے بعد لگتی ہیں پیکنگ اس کی اسی انداز سے آئے گی 3 یا 4 والی ہم نے ود آؤٹ بوٹس کے لانچ کر دیے تھے اب ڈیسائیڈ یہی کیا تھا کہ بوٹس کے ساتھ اس کو لانچ کیا جائے مینز یہ کہ اس انداز سے یہ پیک ہو جائے ریٹیل پرائس 2200 مینشن ہے اور ایک عرض یہ بھی کرتا چلوں یہ کوالٹی کے لحاظ سے زیادہ نہیں ہے لیکن آپ لوگ جو دکاندار ہیں ان کے ایکسپینسو زیادہ ہوتے ہیں وہ تو بیچارے اس حساب سے ہی آپ 100-50 کم کر کے سیل کر دیتے ہیں لیکن جو گھروں میں جو کام کرتی ہیں لیڈیز ہیں یا جینٹس ہیں دور دراز علاقے میں وہ کوشش کریں اپنا 200-300 مارجن رکھ کے سیل کر دیا کریں ایک جی کلر یہ والا آ جائے گا فیبرک کی شائن بھی بہترین ہے کوالٹی بہت اعلیٰ ہے انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا سوٹ کی جو کٹنگ ہے وہ 4.5 میٹر مینز یہ کہ 4.5 میٹر کی اس کی کٹنگ ہوگی ایک سوٹ کی سٹینڈرڈ کٹنگ یہی ہوتی ہے کہتے یہی ہیں لیکن جو سننے میں آیا کہ واللہ عالم اس کو کچھ کم کر کے کٹنگ کر دیتے ہیں جب بھی آپ پوچھیں گے کٹنگ کتنی ہے اگر تو پیکنگ میں لیں گے تھانوں میں تو لکھا ہوتا ہے 18 میٹر کا ہے یا 22 میٹر یا 22.5 میٹر کا تھان وہ تو اس انداز سے ہے لیکن ڈبوں میں جو سننے میں آیا ہے آگے واللہ عالم لوگ اس کی کٹنگ کم بھی کرتے ہیں مینز یہ 4.5 میٹر بولتے ہیں لیکن 4.5 میٹر نہیں ہوتی کچھ کم ہوتی ہے اس کی آلموسٹ 4.5 میٹر ہی کٹنگ ہے سوٹ کی پرائس 1300 ہی ہوگی 1325 میں بھی لانچ کیا تھا رمضان شریف میں ہم نے 1300 کر دیا تھا تو کوشش ہے ابھی بھی 1300 میں ہی دیں گے انشاءاللہ یہ ڈیسائیڈ بھی یہی کیا ہے پہلے یہی تھا کہ 1325 میں ہی دیں کوانٹٹی زیادہ نہیں رہی دیکھیں ہم نے تقریباً 7 کلر دکھانے ہیں کوئی بھی 5 اس میں سے آٹھ لائیں گے کوشش کریں گے وائٹ سب کو لائے یا آف وائٹ سب کو لائے اگر نہ لا سکا تو ناراض نہ ہوئیے گا ایک اعتراض تھا یہ والا بھی کہ بھائی آپ دکھاتے 5 ہیں لیکن کہتے یہی ہیں جی 7 ہیں یا 8 ہیں لیکن جو دکھائے ہوتے ہیں اس کے علاوہ آ جاتے ہیں بالکل ان کا پوائنٹ ویلڈ تھا کہتے تو ہم ہیں جی کوئی بھی آ جائیں گے لیکن انشاءاللہ کوشش ہو کہ کوئی بھی ویڈیو لیڈیز والے سوٹنگ کی بنائیں یا جینٹس والے کی کوشش یہی کریں گے بالفرض بولا نا جیسے اس میں نے بولا جی 7 کلر ہوں گے تو انشاءاللہ 7 دکھائیں گے ان میں سے کوئی بھی 5 آ جائیں گے ایک سوٹ کی پرائس 1300 ہوگی 5 سوٹ کا والیوم ہوگا تو یہ بن جائے گا 6500 روپے میں ڈبوں کا وزن بھی زیادہ ہوتا ہے جس وجہ سے 5 سوٹ کے اوپر 350 کوریئر چارجز آئیں گے تو یہ ایک جو سیٹ ہوگا یہ بن جائے گا 6850 میں ایک کلر کی یہ والا آ جائے گا اور جو لاسٹ کلر ہے وہ یہ والا آ جائے گا
कोशिश ये भी करेंगे बिल्कुल जैसा कि ये वाला कलर और ये वाला कलर दोनों इतने तो नहीं मिल रहे लेकिन एक ही फैमिली तकरीबन बन रही है, कोशिश करेंगे इनमें से एक ही बिलवाएं और ये भी कोशिश होगी कि कलर मैचिंग डिफरेंट ही लाए इंशाल्लाह। खुदा ना हास्ता अगर किसी को ये दोनों भी आ जाए हैं तो ये डिफरेंट ही, तो वो भी नाराज़ ना होइएगा, इसी तरह आ जाएंगे। लास्ट पर अगेन अर्ज करता चलूँ, 5 सूट का वॉल्यूम होगा, डिब्बों में ये पैक होंगे। दुआओं में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।